المرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملہ، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، اس لیے میں نیت کرتا ہوں اللہ کی رضا پانے ثواب آخرت کے لیے. ہم اپنے اسپیڈ سے لائیو کریں گے. دنیا بھر میں اس وقت جو آفت، جو وبا جس نے دنیا بھر کے مسلمانوں کو، بلکہ ہر شخص اس وقت اس وبا کی وجہ سے، اس وائرس کی وجہ سے پریشان ہے، اللہ کریم اس مصیبت کو ہم سب سے دور فرمائے. جیسا کہ آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں کہ علماء کرام نے یہ حکم فرمایا کہ آج اپنے اپنے گھروں میں، اپنے گھروں کی چھتوں پر اس نیت کے ساتھ اذان دی جائے کہ اللہ رب العالمین ہم سے اس مصیبت کو دور فرمائے. اذان کے بہت فضائل و برکات بیان کیے گئے ہیں روایات کے اندر. اور جس سے بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے. اسی طرح جب مردے کو قبر میں دفنایا جاتا ہے تو اس وقت دفنانے کے بعد اذان دی جاتی ہے. اور کسی پر کوئی بلا مصیبت آ جائے اس وقت اذان دی جائے، اللہ رب العالمین اس اذان کی برکت سے اس بلا، اس پریشانی، اس مصیبت سے نجات عطا فرماتا ہے. اور ابھی تقریباً 10 بجنے والے ہیں، اور ہمارا حسن ظن ہے کہ دنیا بھر میں عاشقان رسول اپنے اپنے گھروں میں، اپنے گھروں کی چھتوں پر اذان دیں گے. انشاءاللہ ہم بھی اپنے گھر میں ہیں، اور ہم نے بھی نیت کی تھی کہ انشاءاللہ ہم بھی اذان اپنے گھر میں دیں گے. کئی عاشقان رسول کے میسیجز بھی آ رہے تھے کہ ہم اس کو لائیو کریں، اس نیت کے ساتھ کہ اس کو دیکھ کر دیگر عاشقان رسول بھی اپنے گھروں میں اذان دیں. تو اذان دینے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ اپنے گھر کی چھت پہ کھڑے ہو کر اذان دیں، بلکہ اپنے گھر میں آپ اذان دے سکتے ہیں. اور جس مفتی شفیق صاحب کا میسیج تشریف لایا تھا، انہوں نے بھی فرمایا کہ اس اذان کے آداب کا بھی خیال کرنا، یعنی باوضو ہو، قبلہ رو ہو اور اذان دی جائے، کھڑے ہو کر اذان دی جائے. صدقے دل سے اللہ رب العالمین ہم سب کو اذان دینے کی توفیق عطا فرمائے. آپ تمام عاشقان رسول جو دیکھ رہے ہیں اس وقت، آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی اپنے اپنے گھروں میں اذان دیں. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہو سکتا ہے شیخ طریقت امیر اہل سنت بھی آج اپنے گھر میں اذان دیں، ہو سکتا ہے وہاں سے بھی لائے. مجھے معلومات نہیں ہے اس حوالے سے. اور ماشاء اللہ مرتبہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ 10 بجے فضان مدینہ سے بھی، امیر السنت کے آستانے سے بھی ہو سکتا لائیو ہو. تو اللہ رب العالمین اس کی برکت سے ہماری مصیبتوں کو، ہماری بلاؤں کو، ہماری پریشانیوں کو ہم سے دور فرمائے. آئیے ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیتے ہیں. اور درود پاک پڑھ کے انشاءاللہ تقریباً 2-3 منٹ ہیں، پھر ہم انشاءاللہ مرتبہ بھائی انشاءاللہ قبلہ رو ہو کر اپنے گھر میں اذان دلوائیں گے اللہ کریم، اور اس کے بعد ہم سلام دعا کریں گے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. ہماری مسجد میں بھی الحمدللہ میری آواز آئی ہے، خیال میں یہاں پر میں اذان ہونے لگی ہے. تو جتنے بھی عاشقان رسول ہیں وہ اس نیت کے ساتھ آج اپنے گھروں میں اذان دیں کہ اللہ رب العالمین
مسلمانوں سے، دنیا بھر سے اس وبا، اس مصیبت کو دور فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ توبہ و استغفار کے اللہ رب العالمین ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، ہم اپنے گناہوں سے سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ ماشاء اللہ مجھے میسیج آیا ہے کہ جی جی مرشد بھی اذان دیں گے، ماشاء اللہ، اللہ رب العالمین ہم سب کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، نمازوں کی توفیق عطا فرمائے، نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، جو ہم سے قضا ہوئی اللہ کریم ان کو پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور صدقے دل کے ساتھ اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنی بارگاہ میں رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ ابھی انشاءاللہ ہمارے طیب بھائی قبلہ رو ہو کر انشاءاللہ اذان دیں گے، جی درود پاک پڑھ کے پڑھ کے۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ سے تقریباً جگہوں سے آوازیں آ رہی ہیں اذان دینے کی، اللہ رب العالمین اس اذان کی برکت سے ہم سب سے ان مصیبتوں کو دور فرمائیں، اور اذان انشاءاللہ بھی دعا ہوگی، آپ تشریف لیں باہر، تو ابھی انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں، اور اس سے پہلے ہم ایک نعت بھی سنتے ہیں، کون پڑھے گا نا، چلے حسن رضا ان شاء اللہ نعت سنائے گا میں۔ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔
کہہ رہے مجھے کچھ یاد نہیں ہے, آپ سے نشانہ چلے ہم مل کے پڑھتے, بلکہ ہم سنت نے جو جو کلام لکھا ہے اس کے بھی چند اشعار کی پیش کرتے ہیں. طیب تو سی بھی وسلم کے کلام پر کلام پڑھتے ہیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا غم ستائے تو مدینہ یاد دے,
کر لینا نہ کوئی کام آئے تو مدینہ یاد کر لینا سنا ہے مشکلوں میں ساتھ کوئی بھی نہیں چلتا زمانہ چھوڑ جائے تو مدینہ یاد کر لینا مگائے تو مدینہ یاد کر لینا جہاں بھی ہو وہی سے دو صدا سرکار سلطان سر سب لوگ گھبرا گئے کرونا سے سب لوگ
دے ندامت سے ہم کو بلا یا الہی ندامت سے ہم کو ہمارے ماں باپ ہماری بہن بھائی جو اس مرض سے تیرے بندے تیرے محبوب کی امتی شہید ہوئے انتقال کر کے کریم پروردگار ان کے لیے حصہ مغفرت فرما آمین صبر عطا فرما آمین الہ العالمین مالک مولا سبحانہ ہم سب کو اپنے محبوب کے صدقے اس بیماری سے اس وبا سے بچا فرما آمین الہ العالمین اس صدقے ہم سب کی تمام روحانی بیماریوں کو جسمانی بیماریوں کو دور فرما مالک مولا سبحانہ ہمیں بیمار مدینہ بنا الہ العالمین اپنے محبوب کے صدقہ ہم سب سے گناہوں کی بیماری ماری فرما تیرے محبوب کی محبت عطا فرما الہ العالمین نمازوں سے کوشش کرتے ہیں نیت کرتے ہیں اچھا عمل کرنے کی اللہ العالمین ہمیں اس مستقام کا عطا فرما آمین جو چیز اچھی کرتے ہیں مالک مولا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما آمین اللہ العالمین اللہ کرم ہمارے لیے مشکل فرما نیکیاں کرنا آسان فرما اللہ العالمین جہاں جہاں اشکر رسول نے اذان مالک مالک کی اذان قبول فرما آمین میرے مرشد بھی مالک مالک رفت اذان انہوں نے بھی اذان اذان اللہ العالمین شری کامل کا صدقہ اور جن جن آج تیرے نیک بندوں نے اذان دی جو دے رہے ہوں گے دیں گے ان کی قبولیت ان کے اذان قبولیت کا صدقہ ہماری اذانوں کو قبول فرما آمین ہماری کے مسئلہ مختلف فرما ہر گھر بار قرآن نزول فرما جو بیمار بھی شفا عطا صلی اللہ تعالی علی خیر خلق خلود عرش عرشی بن عمولا محمد وعلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جتنے عاشقان رسول آپ نے عبدالحبیب بھائی کا بھی کلپ دیکھا ہوگا اس میں انہوں نے فرمایا کہ اپنے اس وقت کو قیمتی بنائی ہے اور گھروں کے اندر آپ موجود ہیں تو گھروں کے اندر بیٹھ کر علم دین حاصل کیجیے انشاءاللہ. ہماری بھی نیت ہے کہ ہم بھی اس موقع سے فائدہ اٹھائیں گے, خود بھی سیکھنے کی کچھ نہ کچھ کوشش کریں گے اور کچھ نہ کچھ ہماری بھی نیت ہے انشاءاللہ. آپ دعا فرمائیں ان نیتوں پر عمل نصیب ہو جائے اور ان قریب انشاءاللہ آپ کو خوشخبری بھی سنائیں گے. اللہ رب العالمین ہم سب کو دونوں جہاں کی بھلائیاں عطا فرمائیں.